میرے آقا کی مدت ہوئی ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ کربلا میں ہم لوگ ہوتے ہیں یا کوئی بھی, زیادہ تر اشعار مولا حسین کے پڑھے جاتے ہیں, مولا جانات کے پڑھے جاتے ہیں, تو ہمیں ایک مدح رسول خدا کی بھی کرنی چاہیے. سرپرست اور موقع بھی ہے اور محل بھی ہے کہ ابھی ولادت مل رہی ہے نبی کریم کی, کہ میرے آقا کی مدت ہوئی ہے, تیری راہ میں کیا بچھاتے بچھاتے, تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں, بڑے دن ہوئے گئے سجاتے سجاتے, میرے آقا کی مدت ہوئی ہے. اور یہ یہاں سے شعر دیکھیں گے کہ میرا ہے رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے, نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے, میرے آقا کی مدت ہوئی ہے, وہ پل سے گزرے